جی سر، میرا نام شیخ محمد اکرم ہے، کسی وجہ تو میرے اور مہنگ کے درمیان کنمی صاحب ہو گیا غلطی کی وجہ تو، ادھر سا معاملہ چیپٹر کلوز ہو گیا، وہ دوران اگر بلال صاحب نے میری کسی گھر کا بھی برا بنایا تو میں بلال صاحب کو سوری کہنا، بلال صاحب میرے بھائی نے، انہیں بھی اتنے ہی رہنا ہے تو میں بھی اتنے انڈسٹری سے کام کرنا، سارا آپس ہی فلم لینا کلیش بنتا ہی نہیں گا کسی نے بھی، نہ آرٹسٹ کا بنتا ہے نہ پروڈیوسر کا بنتا ہے، تو بھائی جی میرے لوگوں کو دل چھکنی ہوئی ہے دونوں کی تو میں دونوں کو معافی مانگوں۔